सूरह अल-हजरात की आयत नंबर 11 में इज्तिमाई ज़िंदगी के आदाब बताए गए हैं जो कि हम लोग नहीं जानते। कुछ लोग पढ़े लिखे होकर भी उन आदाब को नहीं जानते, और ख़ुसूसन आज के माशरे में जहाँ के सोशल मीडिया ने एक लर्नर का या एक मौल्लिम का काम सोशल मीडिया कर रहा है, तो उस माशरे में ख़ुसूसन हम इन आदाब को बिल्कुल नहीं जानते। सोशल मीडिया भी इट्सेल्फ एक इज्तिमाई ज़िंदगी की तरह ही है। यहाँ पर भी आप मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, उनके बारे में उनके व्यूज़ जानते हैं। और जहाँ तक मैंने सोशल मीडिया को एक्सप्लोर किया है, मैं यही कहूँगा कि हम इज्तिमाई ज़िंदगी को रियल वर्ल्ड में तो क्या रील वर्ल्ड में भी नहीं जानते कि हमें एक दूसरे के साथ बिहेव कैसे करना है। तो सूरह हुजरात की जिस आयत का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ वो कुछ इस तरह है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यसहर कौमुम मिन कौमिम असा अन यकूनु खैरम मिनहुम, के ए ईमान वालो, न मर्द दूसरे मर्दों का मजाक उड़ाएं, हो सकता है कि वो उनसे बेहतर हों। यहाँ पर कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो आप उससे कौम के बारे में भी कह सकते हैं कि एक कौम दूसरी कौम का मजाक ना उड़ाए, हो सकता है कि वो उनसे बेहतर हों। वला निसाउम मिन निसाइम असा अन यकुन्न खैरम मिनहुन, और ना औरतें दूसरी औरतों का मजाक उड़ाएं, हो सकता है कि वो उनसे बेहतर हों। इसी आयत में आगे कहा जाता है कि वला तलमिज़ू अनफुसकुम वला तनाबिज़ू बिल अलकाब, और ना एक दूसरे को ताना दो और ना एक दूसरे को बुरे अलकाब से पुकारो। बीसा इस्मुल फसूक बादल ईमान, और क्या ही बुरा है ईमान लाने के बाद फासिक कहलाना। वमन लम यतुब फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, और जो तौबा ना करे वो ज़ालिम है। अब इस आयत में जैसा कि आपने सुना कि क्लियर इंस्ट्रक्शंस हैं कि एक दूसरे को हम बुरे लक़ब से नहीं पुकार सकते, एक दूसरे का हम ना नाम बिगाड़ सकते हैं और ना हम एक दूसरे के ऊपर मजाक उड़ा सकते हैं हमारी इज्तिमाई ज़िंदगी में। लेकिन हमारे माशरे में क्या होता है कि अमूमन जब इस तरह के काम होते हैं कि एक दूसरे का नाम हम बुरा रखते हैं, एक किसी इंसान का मजाक उड़ाते हैं, तो ये उस वजह से होता है कि उसके साथ हमारा जब हम बातचीत करते हैं हमारी इज्तिमाई ज़िंदगी में, तो किसी से इख्तिलाफ़ राय की वजह से ये रिएक्शन जो है वो देखने को मिलता है। अमूमन ये होता है और डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में ऐसा होता है, हमारी सोसाइटीज़ में ऐसा होता है। वो इसलिए होता है कि जब हम एक जगह पर रहते हैं तो हमारा जो आपस में मुकालमा है वो ज़ुबान की वजह से होता है, हमारी ज़ुबान की वजह से। अगर अपनी इस ज़ुबान का इस्तेमाल आप तलही में करते हैं तो आप नफ़रत के बीज बोते हैं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। और अगर आप इसी ज़ुबान को एक अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं, आप मोहब्बत से काम लेते हैं इस ज़ुबान से, तो आप लोगों के दिलों में घर करते हैं। तो इस ज़ुबान का जो इस्तेमाल है ये ज़िंदगी में बड़ा अहम किरदार अदा करता है। इस ज़ुबान से आप अच्छे नताइज भी पैदा कर सकते हैं, आप बुरे नताइज भी पैदा कर सकते हैं। आप सोसाइटी में रिफ़ॉर्म भी ला सकते हैं और किसी भी सोसाइटी को डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर रोस्टिंग इज़ अ कल्चर, ठीक है, आजकल कल्चर है तनकीस, इससे बढ़कर कुछ नहीं किया जाता। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी पर तनकीद करते हैं, किसी को रोस्ट करते हैं, किसी को नुक्ता चीनी करते हैं, तो आजकल के माशरे में उसे बड़ी तोप चीज़ समझा जाता है। यूँ समझा जाता है कि आपने जैसे मैदान फ़तह कर लिया हो,
دوسری ہی طرف جب آپ اپنی زبان کو محبت کے لیے استعمال کرتے ہیں، دوستی کے لیے استعمال کرتے ہیں، مروت کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو ڈفرینٹ قسم کے جو ٹیگز ہیں وہ آپ کے اوپر لگ جاتے ہیں۔ بات سمجھانے کے کئی طریقے ہوتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سا راستہ چنتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں ایون کہ مجھ میں بھی یہ خصلت پائی جاتی ہے کہ ہم اپنے سے جڑے لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ہم برے نام رکھتے ہیں اور ہم روسٹ بہت زیادہ کرتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک تناؤ پیدا ہوتا ہے۔ اختلاف رائے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، جب آپ کسی کے ساتھ اختلاف کرتے ہیں تو آپ دل ہی دل میں اس کو غلط قرار دیتے ہیں اور خود کو صحیح قرار دیتے ہیں۔ جب آپ اس کو غلط قرار دیتے ہیں تو آپ اس کے اوپر طعنہ بھی کھینچتے ہیں، آپ اس شخص کے اوپر اس شخص کی ساخت خراب کرنے کے لیے ڈفرینٹ قسم کی من گڑ کہانیاں بھی گڑھتے ہیں، اور اس طرح آپ کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ وہ شخص کسی نہ کسی طرح تباہ ہو جائے۔ تو یہ ایک چیز ہے جس سے مسلمانوں کو کہا گیا ہے کہ وہ اجتناب کریں۔ ہم تو کسی کے ایمان کے بارے میں بھی یہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے کہ وہ کافر ہے یا وہ ایمان والا ہے یا یہ گناہ گار ہے یا یہ نیکوکار ہے۔ یہ معاملہ اللہ تعالیٰ اور انسان کے درمیان ہے۔ اس نے اپنا نامہ اعمال دکھانا ہے، میں نے اپنا نامہ اعمال دکھانا ہے، تو اس چیز کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ لیکوپلیکیا ایک ورڈ ہے جسے ماؤتھ کینسر بولتے ہیں، تو آج کل جو یوٹیوب فیس بک ہے یہ لیکوپلیکیا کا کام کر رہا ہے، اٹس ہیڈنگ ٹورڈ کینسر۔ آپ یوٹیوب میں جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں جن کو فالو کیا جاتا ہے، میں کسی کا نام نہیں لوں گا کیونکہ ویسے تو جو میں ویڈیو بناتا ہوں وہ کم ہی لوگ دیکھتے ہیں، لیکن اگر دیکھیں بھی تو میں ان کے سٹیچر کا نہیں ہوں۔ ان میں اور مجھ میں زمین آسمان کا فرق ایسے ہے کہ وہ بہت پاپولر ہیں اور میں ایک ان پاپولر سا بندہ ہوں۔ لیکن آپ کسی بھی یوٹیوبر کا کانٹینٹ اٹھا کے دیکھ لیں، آپ دیکھیں کہ وہ آپ کو سکھاتا کیا ہے۔ کیا وہ آپ کو لیکوپلیکیا تو نہیں سکھا رہا، روسٹنگ تو نہیں سکھا رہا، تنقید تو نہیں سکھا رہا، ٹھیک ہے، برے نام تو نہیں سکھا رہا، ولگیرٹی تو نہیں سکھا رہا، کیونکہ ان چیزوں کو جب تک آپ آبزرو نہیں کریں گے آپ بگڑیں گے، آپ ایک تناؤ پیدا کریں گے ہمارے معاشرے میں، ایک انسٹیبلٹی پیدا کریں گے جہاں پہ صرف نفرت ہوگی۔ جیسے کہ آپ اس پولیٹیکل سچویشن میں دیکھ رہے ہیں کہ دو پولیٹیکل سیکٹس آپس میں کس طرح غیر مہذب، غیر اخلاقی باتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے کاسٹ سسٹم میں ایک قوم دوسری قوم کو برا کہتی ہے، اس کا مذاق اڑاتی ہے اور خود کو سپیریئر شو کرتی ہے، حتیٰ کہ قرآن جو ہے وہ مساوات کا درس دیتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ بھی مساوات کا درس دیتی ہے، اور کوئی ایسی مثال نہیں ملتی جہاں پر کسی قوم کو سپیریئر کہا گیا ہو اور کسی قوم کو انفیریئر کہا گیا ہو۔ ایکچولی ہم ہندوستان میں رہے ہیں اور ہمارے آباء و اجداد جو کچھ زمیندار ذاتیں ہیں وہ ہندو تھے، تو ہم میں ایسی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو کہ ہندوؤں کے رسم و رواج تھے، اور طعنہ کرنا، مذاق اڑانا، یہ چیزیں جو ہیں یہ ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، ان چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ تو میں کوشش کروں گا کہ میں کسی کا مذاق نہ اڑاؤں، کیونکہ جانے انجانے میں ایسا ہوتا ہے کہ میں بھی کسی کو ٹرول کر دیتا ہوں یا کسی کا مذاق اڑا دیتا ہوں۔ سو نیکسٹ ٹائم آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں ایسا نہ کروں، کیونکہ یہ خامی مجھ میں پائی جاتی ہے اور ہم سب میں پائی جاتی ہے کہ نہ میں کسی پر طعنہ کروں، نہ کسی کو برے نام سے پکاروں، اور میں پوری کوشش کروں گا اپنی اجتماعی زندگی میں کہ میں اپنے زبان کا صحیح استعمال کروں، اور بس یہی کہنا تھا۔